अरे अभी आपके सामने अली जनाब मौलाना सैफ अब्बास साहब क़िबला महफिल को खिताब फरमा रहे थे। अब मैं बाकायदा निजामत के फ़राइज़ अंजाम देने के लिए डॉक्टर, प्रोफेसर, शायर, नाजिम जनाब नैयर जलालपुरी साहब से गुजारिश करूंगा तशरीफ लाएं और माइक संभालें और स्टेज संभालें। जनाब नैयर जलालपुरी साहब और आप हज़रात। मोमिनीन किराम सलाम अलैकुम। नारे तकबीर। अल्लाह की तौहीद। देखिए कलमा पूरा पढ़ना है। ला इलाहा इल्लल्लाह की अजमत को सामने रखते हुए, अल्लाह की किबरियाई और उसकी बुलंदी को पेश नजर रखते हुए बुलंद आवाज में नारा लगाएं, नारे तकबीर। और ये तकबीर रसूल इस्लाम ने आम की, यानी जश्न यासीन आप मना रहे हैं, इसलिए आप इस कलमे को आगे बढ़ाएं और दूसरा कलमा जारी करें आप। नारे रिसालत, नारे रिसालत। अब आइए गदीर के मैदान तक चले और ये सिलसिला तौहीद और रिसालत से लेके इमामत तक हम आगे बढ़ाएं। दोनों हाथों को बुलंद करके मौलाए गदीर की अजमतों को पेश नजर रखते हुए, जिसको रसूल ने बुलंद किया उसके नाम का नारा हाथों पे बुलंद करके लगाए, नारे हैदरी, नारे हैदरी। ये देखिए कैमरे को भी मौका मिला, आपकी बुलंदी को इस तरीके से इन्होंने कैमरे में महफूज किया। शुक्रिया हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन मौलाना सैफ अब्बास साहब क़िबला। इस्लाम का फ़लसफ़ा, इस्लाम की तारीख़, इस्लाम के उसूल और इस्लाम का खुलासा पेश कर रहे थे। और क्या कहना, इस्लाम के हवाले से दो तीन बुनियादी बातें की कि बाज़ लोगों ने उसूल दीन सिर्फ तीन माने, तौहीद और उसके बाद में अदल को गायब कर दिया, नबूवत और उसके बाद इमामत को छोड़ दिया। अब मुझे बताइए, पांच ही तो उसूल दीन है ना, अव्वल तौहीद, दूसरे आदल, तीसरे नबूवत, चौथे इमामत, पांचवें क़यामत। अब जिन लोगों ने अदल को छोड़ा वो तौहीद के बिना रहे। अब आइए दूसरी बात, मुझे याद आ गई एक तारीख, 22 दिसंबर थी और 2012 का महीना था। अमेरिका से किसी ने अनाउंस किया कि क़यामत आने वाली है। मुझे याद है ठीक से, सब लोग घरों के बाहर निकल जाएं, इसलिए कि जो घर में रहेगा उसके बच्चे यतीम हो जाएंगे, बीवी बेवा हो जाएगी, मसला खराब हो जाएगा और दुनिया में क़यामत आने वाली है। सब परेशान हो गए। दिसंबर थी, सर्दी भी थोड़ा, दिसंबर था सर्दी भी थी। लोग कहने लगे ये हो जाएगा और जम जाएंगे और वो हो जाएंगे। मैंने कहा जो बाहर निकलेंगे वो जम जाएंगे, सीधे अपने बिस्तरों में रहो। क्यों? अली वाले मुतमईन थे, इसलिए कि हमारा अकीदा क्या है, अव्वल तौहीद, दूसरे आदल, तीसरे नबूवत, चौथे इमामत, पांचवें क़यामत। समझे आप? जिनके पास इमामत नहीं है वो क़यामत से डरें, इसलिए कि जब इमामत को नहीं मानेंगे तो क़यामत ही आएगी। और जिसका अकीदा इमाम पे है, जब तक 12वां इमाम आ न जाए क़यामत आ नहीं सकती। तो आज के इस जश्न की मुबारकबाद हम अपने जिंदा इमाम को देते हैं। और ये सिलसिला है और ये फलसफा है इस्लाम का। क्या इस्लाम का फलसफा है? इस्लाम गारे हिरा में चांद बन के चमके तो उसे मोहम्मद कहते हैं। इस्लाम खदीजा की हवेली में बज़्म इस्मत में एक चादर की सदर के नीचे सदारत फरमाए तो उसे फातिमा कहते हैं। इस्लाम मिंबर सलूनी पे खुतबा दे तो उसे अली इब्न अबी तालिब कहते हैं। इस्लाम ऐवान सुलह में आ जाए तो उसे हसन मुश्तबा कहते हैं। इस्लाम मैदान शहादत में आ जाए तो उसे हुसैन शहीद करबला कहते हैं। इस्लाम मदीने में इल्म की मसनद सजा दे तो उसे मोहम्मद बाकिर कहते हैं। इस्लाम ऐवान सदाकत में आ जाए तो उसे जाफर सादिक कहते हैं। इस्लाम ही है जिसके मुख्तलिफ नाम हैं। आइए इस इस्लाम के हवाले से हम बात करें। ये जो जश्न होता है ये अजीब व गरीब मरहला है इसका। ये जमादुस्सानी की आखिरी तारीखों में होता है। ये गोया एक तमहीद है रजब की महफिल के लिए, शाबान की महफिल के लिए। और ये बताना है कि हम अली वाले खुशी कैसे मनाते हैं, जश्न कैसे मनाते हैं। पूरा महीना आपको जागना है, शाबान का महीना, रजब का महीना, और यहां से जश्न का आगाज होता है। और ये देखिए जश्न यासीन और सादिक के लिए मैं हबीब शारवी साहब को, कमर चौधरी साहब को मुबारकबाद पेश करूंगा कि ये जनाब मुबारक जलालपुरी साहब तशरीफ ला चुके हैं, ये जनाब कलीम असगर साहब तशरीफ ला चुके हैं। बेंगलोर की सरजमीन से साउथ इंडिया से नुमाइंदगी करने के लिए जनाब जवाद आगा साहब तशरीफ ला चुके हैं बेंगलोर से, उस हवाले से, उस इलाके से। और ये हमारे शबरोज कानपुरी साहब तशरीफ ला चुके हैं। यानी ये शोराए कराम का सिलसिला है, मजीद लोग आ रहे हैं। अब तो कलम कागज अगर कोई ना भी दे मुझे तब भी मैं निजामत कर लूंगा।
دیکھیے یہ شعرا کے نام ہے اور یہ سلسلہ ہے. تو میں ان شعرا کو آواز دیتا ہوں. آئیے رسول اسلام سے لے کے آل رسول تک کا یہ سلسلہ میں 2-4 شعر پیش کرتا ہوں. جناب فخری جعفری میرے ٹھیک ہے, اور اس کے بعد نعت کے لیے ایک مقامی شاعر کہ جن کی اہمیت ہے اور لکھنؤ کی پوری نمائندگی پوری دنیا میں کر رہے ہیں, عزادار اعظمی صاحب, ان کو آواز دوں گا کہ رسول پاک کے پیاروں سے بھیک مانگتے ہیں, رسول پاک کے پیاروں سے بھیک مانگتے ہیں. فخری جعفری کے مصرے. رسول پاک کے پیاروں سے بھیک مانگتے ہیں, کلام پاک کے پیار کے پاروں سے بھیک مانگتے ہیں, رسول پاک کے پیاروں سے بھیک مانگتے ہیں, کلام پاک کے پیاروں سے بھیک مانگتے ہیں. فرشتے روٹیاں پاتے تھے جن کی ڈیوڑھی سے, فرشتے روٹیاں پاتے تھے جن کی ڈیوڑھی سے, زمانے ان کے مزاروں سے بھیک مانگتے ہیں. فرشتے روٹیاں پاتے تھے جن کی ڈیوڑھی سے, زمانے ان کے مزاروں سے بھیک مانگتے ہیں. شعر سنیے گا. علاج کوئی نہیں ان کی بد نصیبی کا, علاج کوئی نہیں ان کی بد نصیبی کا, جو پھول چھوڑ کے خاروں سے بھیک مانگتے ہیں. علاج کوئی نہیں ان کی بد نصیبی کا, جو پھول چھوڑ کے خاروں سے بھیک مانگتے ہیں. علاج کوئی نہیں ان کی بد نصیبی کا, جو پھول چھوڑ کے خاروں سے بھیک مانگتے ہیں. علی کو چھوڑنے والوں کا حشر مت پوچھو. غازی عباس کی یہ بارگاہ ہے, لکھنؤ کا مجمع ہے, جشن یاسین و صادق ہے. شعر پیش کر رہا ہوں, یہی سے جشن کا آغاز ہو رہا ہے. علاج کوئی نہیں ان کی بد نصیبی کا, جو پھول چھوڑ کے خاروں سے بھیک مانگتے ہیں. علی کو چھوڑنے والوں کا حشر مت پوچھو, گلی گلی میں ہزاروں سے بھیک مانگتے ہیں. علی کو چھوڑنے والوں کا حشر مت پوچھو, علی کو چھوڑنے والوں کا حشر مت پوچھو, گلی گلی میں ہزاروں سے بھیک مانگتے ہیں. میں ایک بار پھر مبارکباد دیتا ہوں آپ سب کو. جو حضرات باہر ہیں وہ اندر تشریف لے آئیں, غازی عباس کی بارگاہ میں رعایا کی طرح سے بیٹھ جائیں. جو لوگ کھڑے ہیں وہ مولا کی بارگاہ میں اس فرش پہ بیٹھ جائیں. جشن ہے, اہل بیت کی خوشی ہماری خوشی ہے, اہل بیت کا غم ہمارا غم ہے. آئیے میں اس سلسلے کا پہلا شاعر جناب عزادار اعظمی صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ تشریف لے آئیں. جناب عزادار اعظمی صاحب نعت پیش کرنے کے لیے تشریف لے آئیں گے اور پھر انشاءاللہ بعد میں وہ پیش کریں گے. ہاں اور کیا, عزادار اعظمی صاحب ہمارے ایک رکن کی حیثیت سے اس جشن کا آغاز کریں گے, اور ان کی محبت میں میں اپنے گلے کا ہار ان کی خدمت میں پیش کروں گا. برائے خوش اللہم صلی علی محمد, برائے خوشنودی امام زمانہ بلند تر صلوات. سامعین کرام السلام علیکم. خیر نعت کی تو محفل ہی ہے, ضرورت تو نہیں تھی. بہر مسئلہ ملاحظہ ہو. ایسے چہرے بھی تصور میں ابھر آتے ہیں, ایسے چہرے بھی تصور میں ابھر آتے ہیں, ایسے چہرے بھی تصور میں ابھر آتے ہیں, وہ جو قرآن کے سوروں میں نظر آتے ہیں, وہ جو قرآن کے سوروں میں نظر آتے ہیں. یہاں سے شعر ملاحظہ کیا گا, دیکھیے گا. صرف میں ہی نہیں کرتا تیرے سجدے کو سلام, صرف میں ہی نہیں کرتا تیرے سجدے کو سلام, آسمانوں سے
فرشتے بھی اتر آتے فرشتے بھی اتر آتے آسمانوں سے فرشتے بھی اتر آتے اور شعر ملاحظہ کیے گا، دیکھیں حضور شعر ملاحظہ کیے گا، ایک نعرے صلوات کا سہارا دیا۔ میں مسافر ہوں تیرے شہر کا کہنا کیا ہے، میں مسافر ہوں تیرے شہر کا کہنا کیا ہے، تذکرے خلد کے دوران سفر آتے، تذکرے خلد کے دوران سفر آتے، شعر ملاحظہ کیے گا، دیکھیے گا، شاید کوئی بات ہو۔ آسمانوں سے بہت آگے ہے میری منزل، آسمانوں سے بہت آگے ہے میری منزل، چاند تارے تو سر راہ گزر آتے، چاند تارے تو سر راہ گزر آتے، اور کمال بھائی شعر ملاحظہ کیے گا، دیکھیے شاید کوئی بات کا ملاحظہ کیے گا۔ مختلف نام ملے خانہ زہرا میں مگر، مختلف نام ملے خانہ زہرا میں مگر، سب علی اور محمد ہی نظر آتے، سب علی محمد ہی نظر آتے ہیں۔ مصرع تھا، ایک آئینے میں دو نور نظر آتے ہیں، ملاحظہ کیے گا، دیکھیے گا، شاید مصرع لگ گیا ہو تو سرکار دعائیں چاہیں گے۔ ایک نعرے صلوات کا سہارا دیا۔ ایک زہرا کا پدر ہے، ایک زہرا کا پدر، ایک ہے زہرا کا پسر، ایک زہرا کا پدر، ایک ہے زہرا کا پسر، ایک آئینے میں دو نور نظر آتے ہیں، ایک دو نور نظر آتے ہیں، ایک زہرا کا پدر، ایک ہے زہرا کا پسر، ایک آئینے میں دو نور نظر آتے ہیں، ایک آئینے میں دو نور نظر آتے ہیں، ایک آئینے جس
شعر کے لیے میں نے ایک مطلب 4-5 شعر پڑھے. ملاحظہ کیے گا, اگر کوئی بات ہو تو دعاؤں سے نوازیے گا. دیکھیے گا, ملاحظہ کیے گا. نعت کو چاہیے عرفان ابو طالب کا, خاص توجہ اس شعر کے لیے. نعت کو چاہیے عرفان ابو طالب کا, نعت کو چاہیے عرفان ابو طالب کا, راستہ سخت ہے کم لوگ ادھر آتے, راستہ سخت ہے کم لوگ ادھر آتے, نعت کو چاہیے عرفان ابو طالب کا, راستہ سخت ہے کم لوگ ادھر آتے, راستہ